محبت رکھتے ہیں تو یقیناً خاموش نہیں رہیں گے. ملاحظہ فرمائیں کہ جہاں پیارا قدم پڑتا میرے شاہ ثنا جہاں پیارا قدم پڑتا میرے شاہ سنابل کا جہاں پیارا نجدی اور وہابی وہ علاقہ چھوڑ دیتا ہے تو نجدی اور وہابی وہ علاقہ چھوڑ دیتا ہے دعاؤں میں نبی کا جو وسیلہ چھوڑ دیتا ہے اور نہ تو پیارے مصطفیٰ کا جواب نہ ولیوں میں سرکار غوث اعظم کا جواب نہ غریب نواز کا جواب اور نہ اعلی حضرت سرکار کا جواب. کون اعلی حضرت؟ اعلی حضرت کسی آئری گئی شخصیت کا نام اعلی حضرت نہیں ہے بلکہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی کا نام امام احمد رضا ہے. پیارے مصطفیٰ کے معجزوں میں سے ایک معجزے کا نام امام احمد رضا ہے. صدیق کی صداقت کا نام امام احمد رضا ہے. فاروق اعظم کی عدالت کا نام امام احمد رضا ہے. عثمان غنی کی سخاوت کا نام امام احمد رضا ہے. مولا علی کی شجاعت کا نام امام احمد رضا ہے. غوث اعظم کی کرامت کا نام امام احمد رضا ہے. کریم نواز کی کرامت کا نام امام احمد رضا ہے. اعلی حضرت سرکار وہ ہیں تمام اولیاء کرام کی کرامتوں عطاؤں برکتوں فرحتوں کو ایک جگہ کر دیا جائے تب بریلی کا یہ کہ امام احمد رضا بنتا ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت شہزادہ فاتح کشمیر. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، للکار ہے للکار.